सिंध वतन जा साथियों दोस्तों, हलचल डिजिटल जे प्रोग्राम अॼु जी ॻाल्हि सां तव्हांजो मेज़बान यूनिस महर तव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर आहे। साथियों, अॼु असांजी महिमान आहे मानवारी साइण आशा रशीद साहिबा। आशा रशीद साहिबा सदर टाउन जी जेको आहे सो टाउन काउंसलर बि आहे ऐं उनखां पोइ सवाइ हू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ में तमामु वॾो एक्टिव रोल अदा करे रही आहे। हू तहरीक इंसाफ़ जे ह्यूमन राइट्स जी जेका कमेटी आहे उनजी सेक्रेटरी बि आहे ऐं उनखां सवाइ बि सियासत जे हवाले सां ऐं जेका भी वुमेन विंग की सियासत है उनमें इन जी मुतहरिक किरदार है। मैडम, हम आपको दिल के गहराइयों से खैर खुशामदीद कहते हैं। आप अपने बारे में बताएं, पहले के तारफ जो हमने करवाया है आपका, आपने थोड़ा बहुत तो सिंधी के हवाले से समझ लिया होगा, तो आप काइंडली थोड़ा अपना तारफ करवाएं। जी, मैं जो जदोजहद रही है आपकी। जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डिस्ट्रिक्ट साउथ से मैं बिलोंग करती हूँ और डिस्ट्रिक्ट साउथ में मैं बहुत सारे ओहदों पर फाइज रही हूँ, जिसमें मैं आफ्ताब सिद्दीकी साहब जो थे हमारे साबिका, अब वो किसी मजबूरी के तहत अब हमारी पार्टी के मेंबर नहीं हैं, लेकिन उनका एक बहुत बड़ा रोल प्ले रहा है। मैं उनके साथ थी, खुर्रम शेर ज़मान साहब के साथ थी। PS110 में एक रोल प्ले रहा है। इलेक्शंस में मैंने अपनी पूरी एफर्ट्स लगाई हैं, काफ़ी ख़वातीन को मैंने जो है शमूलियत करवाई डिस्ट्रिक्ट साउथ में। और आज मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँगी कि मैं डिस्ट्रिक्ट साउथ में सदर टाउन की कौंसिल मेंबर हूँ और मंसूर शेख साहब हमारे चेयरमैन हैं वहाँ के सदर टाउन के। और उसके बाद मैं हलीम आदिल शेख साहब की कैबिनेट के मेंबर रही हूँ और सेक्रेटरी वेलफेयर हूँ। और हलीम भाई ने इस अहदे को मद्देनज़र रखते हुए कि मैं अपनी पूरी ईमानदारी से इस पर अपना जितना भी अपना एक एफर्ट्स लगा सकती हूँ वो कर रही हूँ। ह्यूमन राइट्स मेंबर बनाया है उन्होंने मुझे, और मैं सदर टाउन में भी वुमेन इन अफेयर्स की चेयरपर्सन हूँ। तो जितना अपना एक हिस्सा डाल सकती हूँ वो मैं कर रही हूँ अपने खान के लिए, अपने प्राइम मिनिस्टर जो हमारे साबिका इमरान खान, जिनको हम आज भी प्राइम मिनिस्टर मानते हैं। आप जानते हैं कि उनकी जितने भी वर्कर्स हैं और जितने भी उनके सपोर्टर्स हैं, उन्होंने आज तक कुर्बानियाँ दी हैं और आइंदा भी हम उनके लिए कुर्बानियाँ देते रहेंगे। तो आज के हवाले जो हालात हैं खान के हवाले से या PTI के जो मजमूई हालात हैं उसके हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं यही कहती चलूँ आपसे कि आपको मालूम होगा कि देखें, अगर कोई भी एक साबिका प्राइम मिनिस्टर रहा हो अगर अपने मुल्क का, उसने अगर अपने मुल्क के लिए अगर थोड़ा सा भी कोई अपना एक रोल प्ले किया हो तो वो हमारे लिए काबिल एहतराम है। तो हमारा लीडर, हमारा कायद इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन, जो इस वक्त पाबंद सलासल है, तो पाबंद सलासल तो है, लेकिन आपको मालूम होगा कि उनके साथ साथ एक तरीके से देखा जाए तो हम भी पाबंद सलासल हैं, क्योंकि हमें आज़ादी और राइट्स नहीं है हमारे पास कि हम कहीं पर एहतजाज कर सकें, प्रोटेस्ट कर सकें। अगर हम कहीं प्रोटेस्ट करते हैं या अगर कहीं हम आवाज़ होते हैं तो आपको तो मालूम होगा कि हमें कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, और आज भी हम जो है वो उस मुशक्क़त को बर्दाश्त कर रहे हैं। मतलब पाकिस्तान में समझो कि ऐसे हालात हैं जैसे कोई माशरा लगा हुआ हो, बिल्कुल, या ऐसे कैसे हालात हैं कि इस बैरियर को कैसे तोड़ा जाएगा? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी है, अल्लाह से हमें बहुत सारी उम्मीदें हैं। इंशाअल्लाह अच्छे दिन भी आएंगे, लेकिन सबसे पहली बात यह है कि हम सब ने इस चीज़ को समझना होगा, जो हम सबको अल्लाह ताला ने एक अकल दी है, एक शऊर दिया है कि हमें अपने लीडर के लिए किस तरह हम आवाज़ होना है। तो पहले तो मैं अपने हुक्मरानों से अपील करूँगी, आज आपके प्लेटफॉर्म से अपील ये है कि देखिए, हमारा जो हक़ है ना, हमारे लीडर इमरान खान, पाकिस्तान के मुहब्ब वतन लीडर, उनके लिए हमें कम से कम इतना तो हक़ दिया जाए कि हम उनके लिए आवाज़ उठा सकें। ठीक है, हमारी आवाम वैसे ही महंगाई के, आपको पता है, चक्की में पिस रही है। ठीक है, 9 मई के बाद से हमारे बहुत से ऐसे जो लोग थे जो मफादी थे, आपको पता है कि ज़्यादातर खान साहब को नुकसान उन्होंने ही दिया। जी। ठीक है, तो अगर वो अब हमारा आहिस्ता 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 हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शफाफ होती जा रही है, प्यूरिफिकेशन हो रही है। बिल्कुल बिल्कुल। तो उससे हमें भी ये मिलता है और हमारे और भी लोगों को ये सबक मिलता है कि आपको पता चल जाता है कि बुरे वक्त का साथी कौन है। तो अगर अब हमारी पार्टी जब शफाफ होने जा रही है तो हम सबको इतना हक, इतना राइट दिया जाए कि हमारा लीडर जो पाबंद सलासल है हम उसके लिए आवाज़ उठा सकें। आप देख रहे हैं कि उनकी बहनें अडियाला जहल के बाहर होती हैं और
ہاں انہوں نے بڑی قربانیاں دے رہی ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں، شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ 10 محرم کے بعد بھی ہمیں ہماری تحریک کو جو ہے وہ ایک سرپرائز دیا جائے گا کہ اب آپ نے جو ہے وہ نکلنا ہے، اور انشاءاللہ ہم نکلیں تو گے. عوام کا کیا رجحان ہے؟ دیکھیں جو ریسنٹلی فروری میں الیکشن ہوئی 2024 میں، بالکل اس میں لوگ بہت زیادہ نکلے جی. عمران خان کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے. پی ٹی آئی کا نشان بھی نہیں تھا، پھر بھی بالکل. لوگوں نے جا کے نشان ڈھونڈا بالکل. اور عمران خان کے امیدوار کو ووٹ دیا. جی تو وہ 45 اور 47 والا کام ہو گیا بالکل. پولنگ اسٹیشن. تو اب کیا رجحان ہے؟ اب عوام جو ہے اس بارے میں کوئی عوام نے اپنا ذہن تبدیل کیا ہے، یا ابھی تک عوام جو ہے عمران خان کے ساتھ کمٹمنٹ میں کھڑے ہیں؟ آپ نے دیکھا کہ وہ ایک ہمارے لیے سرپرائز تھا. آپ کو پتہ ہے انٹرنیٹ بھی نہیں تھا. آپ کو یہ پتا ہے کہ ہمارے جو کیمپس تھے، آپ کو اتنی امید تھی کہ عوام اتنے نکلیں گے اور اتنے ووٹ دیں گے؟ دیکھیں عمران خان کے لیے امید تو تھی. آپ کو میں ایک بات بتاتی چلوں، میں خود NA 238 میں مجھے ذمہ داری دی تھی اور میں وہاں پر موجود تھی. اوورسیز پاکستانیوں نے پیسہ خرچ کیا، وہ پاکستان آئے اور انہوں نے خان کو ووٹ کاسٹ کیا. اور ایسے ایسے لوگ تھے جن کو یہ ہم انٹرنیٹ کے ذریعے نہیں بتا پا رہے تھے کہ ان کا پولنگ اسٹیشن کیا ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اپنے گھر کے انٹرنیٹ سے یہ معلوم کیا ہمارا پولنگ اسٹیشن کیا، اور صرف ہمیں کہا آپ ہمیں پرچی بنا دیں، اور پھر انہوں نے جا کے ووٹ دیے. اور آپ یقین کریں MQM لے لیں، آپ پیپلز پارٹی لے لیں، لوگ وہاں جا کے پرچیاں بنوا رہے تھے اور ووٹ جو ہے وہ خان کو دے رہے تھے. یہ بہت بڑا ایک سرپرائز ہے اور لوگوں کے ڈر بھی ختم ہوئے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی ہوں گے. اور الیکشن اب جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے خان نے کوئی ڈیل نہیں کی، اور بیچ میں بھی لوگوں کے سامنے یہ بات آ رہی تھی خان رہا ہو رہا ہے، خان باہر آ رہا ہے، باہر آ رہا ہے، تو وہ لوگوں کی آواز کو یا لوگوں کے جوش کو جو ہے نا ختم کرنے کے لیے تھوڑا سا یہ ایک مطلب فلر. ہاں جی بالکل بالکل. لیکن خان کبھی بھی ڈیل نہیں کرے گا، کیونکہ بالکل خان ڈیل نہیں کرے گا. کیونکہ یہاں پر جو حکمرانوں کی تاریخ ہے وہ ہمیشہ ڈیل والی رہی ہے. دیکھیں آپ نے دیکھا کہ نواز شریف نے ڈیل کر کے وہ جلاوطنی قبول کی. بالکل. بے نظیر صاحبہ سیلف ایگزائل میں رہی. بالکل. وہ خاتون تو بڑی مضبوط تھی، اس نے بہت ساری تکالیف جو ہے برداشت کی، مگر خان نے تو ثابت قدم رہ کر. بالکل. دیکھیے خان کی ثابت قدمی ہی تو میں آپ کو اس بات کا جواب دے رہی ہوں، ان کی ثابت قدمی کی وجہ سے میں اتنی کانفیڈنس لیول پر ہوں کہ وہ ڈیل نہیں کریں گے. کیونکہ اگر ان کو ڈیل ہی کرنی ہوتی تو پھر یہ اتنا ٹائم کیوں لگتا ان کی رہائی کو. وہ پہلے ہی اس چیز کو قبول کر لیتے، لیکن انہوں نے مطلب مشقت، آپ کو پتہ ہے ان کا وزن کتنا گر گیا ہے، ان کو آئسولیٹ کیا ہوا ہے. تو میں تو صرف آپ لوگوں سے اتنا کہوں گی کہ کس بات کا ڈر ہے کہ آپ ایک سابقہ پرائم منسٹر کو آپ اپنے خاندان سے نہیں ملنے دے رہے. ایک تحریک اس بندے کے ہاتھ میں ہے، پوری دنیا میں وہ شہرت رکھتا ہے، امت مسلمہ کے لیے آواز اٹھانے والا لیڈر ہے. تو اس کو آپ جو ہے آئسولیٹ کرتے ہیں، اس کو آپ بات نہیں کرنے دیتے، اس سے آپ ملنے نہیں دیتے. تو آپ کا یہ ڈر ہی ہے نا. اگر تھوڑی بہت بھی لچک ہوتی تو وہ اتنا مشقت تھوڑی ہوتی. میڈم سندھ کے لوگوں کو جو جب خان وزیر اعظم تھے جی، تو سندھ کے لوگوں کو یہ شکایت تھی کہ خان نے ہمیں سندھ پہ اتنا توجہ نہیں دینا تھا، خان نے کراچی پہ توجہ نہیں دیا، خان نے اور جو سندھ کے اضلاع ہیں اس میں خان نے توجہ نہیں دیا جو دینا چاہیے تھا. کیونکہ سندھ کے اندر اتنی بڑی جاگیرداری کے بعد اگر کوئی 20-50 ہزار لوگ خان کو ووٹ دیتے ہیں تو یہ بڑی بات ہوتی ہے. بالکل. تو اس پہ جو توجہ تھی وہ انہوں نے نہ دی. آپ فیوچر میں کیا سمجھتی ہیں کہ وہ اس حوالے سے کوئی آپ نے کوئی پلاننگ کی؟ جی بالکل. کیونکہ سندھ کے لوگوں کی شکایت سندھ جو ہے نا وہ سمجھو کہ ایک فائٹر فورس ہے پاکستان کے اندر. کوئی بھی اور صوبہ سرنڈر کر جائے گا عوام تو کھڑے رہتے ہیں. نہیں دیکھیں، مگر سندھ سرنڈر نہیں کرتا. 1-1.5 سال پہلے سندھ کو کہیں نہ کہیں وہ بھٹو والا خواب ایک ان کے دماغ میں تھا کہ کل بھی بھٹو زندہ تھا اور آج بھی بھٹو زندہ ہے. لیکن آپ یقین کریں اب جو حلیم عادل شیخ صاحب کو صدر خان صاحب نے منتخب کیا ہے تو ہم مطلب سندھ اب جا رہے ہیں. تو آپ یقین کریں
ابھی لال ملہی والا ہی آپ دیکھ لیں الیکشن ہوا تھا, بڑا مطلب ہاں بڑا زبردست الیکشن ہوا. آپ دیکھیں ایسی ایسی خواتین جو پورے پردے میں لپٹی ہوئی اور جو گھر سے باہر بالکل نہیں نکلتی, اور ایسی خواتین جن کو نہ اردو آتی اور ان کا ایک الگ ہی مطلب سمجھ نہ آئے ہمیں کہ وہ کیا بات کر رہی ہیں, انہوں نے عمران خان کو ووٹ کیا. ابھی تک تو وہاں آپ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کوئی عمران خان نے کوئی کام نہیں کیا, لیکن انہیں یہ پتہ چل چکا ہے کہ جن کو ہم مانتے تھے انہوں نے آج تک ہمیں کیا دیا. پہلے تو ہمارے دریاؤں کے کنال کو سودا ہوا, آپ کے سامنے ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے وہاں کا کوئی اسپتالوں کا کوئی نظام نہیں, کوئی لیبر کا کوئی نظام نہیں, خواتین بچے روڈوں پہ پیدا کر رہی ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ وہاں کے جاگیردار کتنی چھوٹی چھوٹی عمروں کی لڑکیوں سے وہ شادی کر لیتے مطلب, لیکن اب وہاں شعور پیدا ہو چکا ہے. اور ظاہر سی باتیں خان صاحب ہیں, ان کے پاس بھی آس پاس آستین کے کچھ سانپ تھے, ٹھیک ہے, لیکن اب وہی میری بات وہیں پر ہی آ کے میں آپ سے یہی کہہ رہی ہوں کہ اب وہ صفایا ہوا ہے. اب جیسے ہمارے سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ صاحب ایک تحریک چلا, سندھ تک جو پی ٹی آئی والا خاص کر کے سندھ کی جو خواتین ہیں, کہ الیکشن ہوا لال ماگلی کا تو اس حوالے سے ایک پیغام پہنچ گیا, مگر دوسرے جو اضلاع ہے, نواب شاہ ہے, ٹھٹھا ہے, سجاول ہے, تو وہاں آپ کا پیغام پہنچا ہے خاص خواتین تک. بالکل کمپین چل رہی ہے, بالکل ہماری وہاں پر پورے سندھ کے اندر ہماری جو ہے وہ وومن ونگز بھی ہیں, اور اس کے علاوہ ہماری مدر باڈی کے لوگ ہیں, اور وہ کافی حد تک انہوں نے ابھی کمیٹیاں جو بنی ہیں ہماری, ان کمیٹیوں کا مقصد ہی یہی ہے کہ حلیم عادل شیخ صاحب نے سب کو پرفارمنس دینے سے کہا ہے کہ آپ ہمیں پرفارم کریں, پرفارمنگ ہوگی تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا کام ہو رہا ہے. تو ماشاءاللہ میں پر اطمینان ہوں کہ سندھ ہمارا جو ہے وہ ماشاءاللہ بہت اچھا رول پلے کر رہا ہے, اور آگے بھی اس کا آپ کو رزلٹ ملے گا, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں, آپ نے تکلیف کی اور ہلچل ڈیجیٹل میں آئیں اور آپ نے اپنے اظہار خیال کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہزاروں لوگوں تک آپ کا پیغام پہنچے گا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ سندھ میں ایک آپ کا پیغام جو ہے وہ تبدیلی کا جو ہے مظہر بنے گا, اور سندھ تبدیل ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ سندھ ویسے بھی اپنے جدوجہد کے حوالے سے فرنٹ فائٹر ہے, تو انشاءاللہ وہ جدوجہد حق اور سچ کی جدوجہد جاری رہے گی. ساتھیو دوستو, تمام میڈم جو ॻाल्हियूं ॿुधियूं, ऐं असां इन दुआ सां तव्हां खां इजाज़त वठंदासीं त इंशाअल्लाह मुल्क में हिकु बहितर तब्दीली ईंदी, अहिड़ी तब्दीली जेका आवाम दोस्त तब्दीली हुजे, जेका इंसानियत वारी तब्दीली हुजे, जेका रंगनि खां, मज़हबनि खां ऐं फ़िरक़नि खां मथां ई थी करे जेको आहे सो सियासी बुनियादनि ते ऐं ग़रीब जे जेको आहे सो हमदर्दी वारी तब्दीली हुजे. ऐं इंशाअल्लाह उहा तब्दीली हिन मुल्क में ईंदी, ऐं असां उन तब्दीली जे लाइ आसाद आहियूं. तव्हां सभिनी दोस्तनि जी महिरबानी. वरी ईंदड़ प्रोग्राम ते हिकु नए महिमान सां तव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर थींदासीं. तेसिताईं इजाज़त ॾियो. अल्लाह वाहे.